چکے ان کے قائد الدعوہ حسین نے عفان صد محمد کرزائی سے اپیل کی ہے کہ فیض اللہ کو دی جانے والی سزا پر انسانی ہمدردی کی بنیاد پر غور کیا جائے۔ افغان صدر حامد کرزئی کے نام خط میں الطاف حسین نے لکھا کہ میڈیا رپورٹس کے مطابق فیض اللہ خان ایک صحافی ہیں اور اپنے فرائض کی ادائیگی کے سلسلے میں قبائلی علاقوں میں گئے تھے اور غلطی سے افغان سرحد عبور کر گئے تھے۔ انہوں نے افغان صدر حامد کرزئی سے اپیل کی کہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر فیض اللہ کو دی جانے والی سزا پر نظر ثانی کی جائے اور ان کی سزا کو ختم کر کے ان کی فوری بحفاظت پاکستان واپسی کو یقینی بنایا جائے۔ الطاف حسین نے حکومت پاکستان سے بھی اپیل کی کہ فیض اللہ کی سزا کے خاتمے اور ان کی پاکستان واپسی کے لیے سفارتی سطح پر ہر ممکن کوشش کی جائے۔ انہوں نے فیض اللہ کے اہل خانہ سے دلی ہمدردی کا اظہار کیا۔